बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं सलमान हसन। मैंने 25 मई को एक ख़बर दी थी। वो ख़बर जो है, ख़बर कह लें या उसको अंदाज़ा कह लें, अंदाज़ा लगाया था और मैंने एक तजवीज़ दी थी या जो भी उसको आप कह लें। मैंने एक फ़ेसबुक पे पोस्ट शेयर की थी कि जब 9 मई के वाक़े के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लोगों के जाने का सिलसिला और पार्टी छोड़कर चले जाने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का सिलसिला शुरू हुआ था, तो मैंने कहा था कि इलेक्शन से पहले ऐन मुमकिन है कि एक नई जमात बने जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस हो। तो ये जो एक यानी कि आज ख़बर सामने आई है, वो बिल्कुल जो मेरी एक अंदाज़ा था मेरा, वो ठीक साबित हुआ कि जी परवेज़ खटक साहब जो कि वज़ीर आला रह चुके हैं KP के और वज़ीर दिफ़ा रह चुके हैं इमरान खान हुकूमत में, वो जो है नई जमात लेकर आए हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस उसका नाम होगा। तो ये एक अंदाज़ा था जो कि मेरा दुरुस्त साबित हुआ। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा है कि इलेक्शन वक्त पर कराने के बहाने और जो चोर दरवाजे ढूंढे जा रहे हैं उसे कबूल नहीं करेंगे। अच्छा, उन्होंने मुतालबा किया कि MQM लंदन के नाम पर शहर का अमन ख़राब करने की साजिश की जा रही है। हुकूमत MQM लंदन की सरगर्मियों का नोटिस ले। बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। खालिद मकबूल सिद्दीकी ने शहरियों से अपील की कि कराची के अवाम हौसला रखें और किसी मनफी सरगर्मियों का हिस्सा ना बने। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, मैं लाहौर में हूँ और मेरे एक अज़ीज़ मेरे रिश्तेदार कराची से आए हुए हैं। उनसे ज़रा मैंने बैठ के जब बात की, मैंने उनसे पूछा कि ज़ाहिर है वो कराची सेंट्रल में जो है वो उनकी रिहाइश है। तो मैंने उनसे पूछा कि आप क्या माहौल है वहाँ पे, हमें जो ख़बरें आ रही हैं वो मतलब जो हम देख रहे हैं, जो रिपोर्ट हो रहा है, जो अखबारात में छप रहा है, जो हम जिस पर वीलॉग कर रहे हैं, उसमें और क्या मतलब यानी कि ऐसी चीज़ है जो हम गलत बता रहे हैं, गलत कर रहे हैं। उन्होंने कहा नहीं, आप बिल्कुल सही बता रहे हैं। MQM पाकिस्तान जो अपनी मकबूलियत है वो खो चुकी है। ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही है ना, जिसमें ये कहा जा रहा है कि जी MQM लंदन की सरगर्मियों पर जो है वो नज़र रखें जिसके नाम पर शहर का अमन ख़राब किया जा रहा है, तो ये वो बिल्ली है जो अब थैले से बाहर आ गई है। बार बार इसी चैनल पे मैं आपको ज़राए से भी ख़बर दे रहा था, वो खुफिया मीटिंग के बारे में भी बताया था कि जी खुफिया मीटिंग हुई कि जी लिस्टें तैयार करो, बताओ मुखबरियाँ। फिर वो मुखबरियाँ हुई, लोगों को पकड़ा और उसके बाद जो है वो उसका नाम MQM लंदन ने या MQM जो अल्ताफ़ है उसने क्या नाम रख दिया, मुखबर कौमी मूवमेंट। तो ये अब जो हम बात समझ रहे थे कि दबे अल्फाज में की जा रही थी, वो अब खुल के ख़ुद MQM जो पाकिस्तान है वो कर रही है कि जी MQM लंदन की सरगर्मी, यानी बकौल उनके शायद MQM लंदन जो है वो एक दहशतगर्द जमात है उनके नज़दीक। वो ये कह रहे हैं ना, या शहर का अमन तबाह करना चाहती है। और अमन तबाह इनकी नज़र में, यानी MQM पाकिस्तान की नज़र में अमन तबाह करने का जो यानी कि जो अमन तबाह करना है वो क्या है, जो रैलियाँ निकल रही हैं, जो बैनर्स लग रहे हैं, जो वॉल चॉकिंग हो रही है, जो लोग नारे लगा रहे हैं, गाने लगा रहे हैं, ये MQM पाकिस्तान के नज़दीक शायद शहर का अमन तबाह करने की कोशिश है। लेकिन दूसरी तरफ मैंने आपको क्या बताया था कि जब मेरी बात हुई MQM लंदन, वहाँ पर मैंने पूछा आपका क्या प्लान है 13 अगस्त का। उन्होंने कहा नहीं जी कोई प्लान नहीं है हमारा, यानी ऑफिशियली कोई अनाउंसमेंट नहीं है, कुछ नहीं है कि जी हमने ऐसा कुछ करना है, रैलियाँ निकालनी है। यानी वो ख़ुद ये कहते हैं हम चाहते ही नहीं हैं, हम चाहते ही नहीं हैं कि कोई ऐसी कोई सिचुएशन क्रिएट हो कि जिससे शहर का अमन तबाह हो। हमारे अज़ीज़ दोस्त हैं जो कराची से आए हुए हैं, उनसे मैं बैठ के मैंने बड़ी तफसील से पूछा, बातचीत की, तो वो ये कह रहे थे कि लोगों में ख़ासकर जो यूथ है उसमें फ्रस्ट्रेशन है बहुत ज़्यादा इन हालात को लेके। और ख़ासकर जो मैंने पूछा यार मेयर कराची तो बड़े काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा क्या काम कर रहे हैं भाई, मसला ये है कि कराची को इस वक्त जो मेन ज़रूरत है, कराची के यूथ को, नौजवानों को, ख़ासकर जो पढ़कर जॉब तलाश कर रहे हैं, उनको रोज़गार की तलाश है, उनको कारोबार की तलाश है। इसमें कोई शक नहीं है कि वही अज़ीज़ मुझे बता रहे हैं कि जी नॉर्थ नाज़ाबाद में बड़ा ज़बरदस्त जो है वो काम हो रहा है। नाज़ाबाद साइड पे ये जो जहाँ के DC हाज़िम मंगवार साहब हैं और असिस्टेंट कमिश्नर हैं ताहा साहब, वो कह रहे हैं वो बड़ा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, बड़ा बेहतरीन काम कर रहे हैं। लेकिन मसला क्या है, ये एमिनिटीज़, ये जो फैसिलिटीज़ हैं, ये तो ठीक है बुनियादी ज़रूरत हैं, ये होनी चाहिए, लेकिन जो एक बेसिक चीज़ है वो है जॉब, रोज़गार। लोगों के पास रोज़गार होगा, काम होगा, तो लोग जो हैं वो बिज़ी रहेंगे, अपना घर चलाएंगे और इस तरह से जब उनका घर खुशहाल होगा तो फिर एक इज्तिमाई तौर पे सब जो है वो खुशहाल होंगे। और यही वजह है कि इस वक्त जो कराची वाले हैं मेजॉरिटी, जो हमें बहरहाल जो जिस तरह से जो फ़ीडबैक आ रहा है वो यही लग रहा है कि अब लोग साथ देना चाहते हैं अल्ताफ़ हुसैन का। अल्ताफ़ हुसैन साहब का एक ताज़ा ट्वीट जो है ना वो सामने आया है और मैं जनाब अली
اس ٹویٹ کو میں بہت زیادہ اس کے اوپر میں بات نہیں کرنا چاہتا. وجہ یہ ہے کہ سچی بات ہے بھائی کہ الطاف بھائی تو لندن بیٹھے ہوئے ہیں, وہ وہاں سے بیٹھ کے سچ بول دیتے ہیں, کھری بات کر دیتے ہیں, کھل کے بول دیتے ہیں. اور اب جو انہوں نے آج ٹویٹ کیا نا, یہ تو پتہ نہیں بڑے بڑے میں کہتا ہوں ذرا ہلا کے رکھ دے گا ایوانوں کو. میں اس کی بہت زیادہ گہرائی میں نہیں جانا چاہتا, بہت زیادہ ڈیٹیل میں. ایک اس کا پورشن ضرور میں کر دوں گا, کیونکہ جو پہلا اس کا پارٹ ہے نا, پورشن ہے, وہ دو قومی نظریے پہ ہے. انہوں نے بیسیکلی دو قومی نظریے کو ایک طرح سے اس پر سوال اٹھایا ہے. بہت ہی ایک میں کہہ سکتا ہوں کہ سوال ویلڈ ہے, لیکن کیونکہ دو قومی نظریہ ہے نا, تو اب آپ کو پتہ ہے دو قومی نظریہ جو ہے وہ اساس ہے, بنیاد ہے پاکستان کی. اب اس پر سوال اٹھانا جو ہوتا ہے وہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے یہ آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے. تو میں کوئی سوال نہیں کر رہا, نہ میں کوئی اس پہ اپنا کوئی تجزیہ دے رہا ہوں یا کچھ بھی. وہ آپ خود جا کے ٹویٹ پڑھیں. میں اکثر ٹویٹ پڑھتا ہوں, میں پڑھنا بھی نہیں چاہتا یہاں پہ کیونکہ بڑا مشکل کام ہے. تو اس میں انہوں نے جو ہے نا وہ بہت سارے بیسیکلی سوالات اٹھائے ہیں. اس ٹویٹ کے دو حصے ہیں. میں نے کہا جو دوسرا حصہ ہے نا, اس میں انہوں نے کچھ سوالات جو ہیں وہ آخر میں رکھے ہیں دو قومی نظریے کہ انہوں نے کہا اگر دو قومی نظریہ ٹھیک ہے تو پھر یہ کیوں ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. تو جو اس میں انہوں نے سوال اٹھائے, اس میں جو سوال نمبر 5 ہے نا, اس امر سے تمام مہاجر بخوبی واقف ہیں کہ جب وہ کسی ملازمت کے لیے امتحان دینے کی لازمی شرط کو پورا کرتے ہوئے امتحان میں شریک ہوتے ہیں اور انتہائی اعلیٰ نمبروں سے کامیابی حاصل کرتے ہیں, تو اس پر کامیاب ہونے والے مہاجر نوجوان اور ان کے اہل خانہ بہت خوش ہوتے ہیں. لیکن جب وہ کامیابی کے بعد انٹرویو دینے جاتے ہیں تو ان سے بار بار یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں کہ تم کہاں پیدا ہوئے تھے. جواب میں وہ کہتے ہیں کہ ہم کراچی, حیدرآباد, سکھر یا سندھ کے فلاں فلاں شہر میں پیدا ہوئے تھے. پھر انٹرویو لینے والے افراد ایک اور سوال یہ پوچھتے ہیں کہ تمہارے ماں باپ, دادا اور نانا کہاں پیدا ہوئے تھے. جب سوال پوچھنے والوں کو جواب دیا جاتا ہے کہ ہمارے ماں باپ, دادا اور نانا انڈیا میں پیدا ہوئے تھے, تو سوالات پوچھنے والے یک زبان ہو کر یہ کہتے ہیں اچھا تم ہندوستانی ہو. جس پر انٹرویو دینے والا فرد یہ جواب دیتا ہے کہ میں ہندوستانی نہیں بلکہ پاکستان میں پیدا ہوا ہوں اور میں پکا پاکستانی ہوں. تو پھر انٹرویو لینے والے افراد کہتے ہیں کہ اچھا آپ کو بذریعہ خط انٹرویو کا جواب مل جائے گا, مگر امتحان میں اعلیٰ یعنی نمایاں نمبروں سے کامیابی حاصل کرنے والا خط کا انتظار کرتا رہتا ہے اور ملازمت کم نمبر حاصل کرنے والے کسی اور فرد جسے سن آف دا سوائل سمجھ کر پکا پاکستانی سمجھا جاتا ہے کو دے دی جاتی ہے. کیا مہاجروں کے ساتھ روا رکھے جانے والا یہ متعصبانہ عمل دو قومی نظریے کو ایک فریب ثابت نہیں کرتا؟ یہ جو ہے نا بہرحال بڑا امپورٹنٹ اس میں انہوں نے ایک سوال اٹھایا ہے. اچھا یہاں پر میرا ایک چھوٹا سا میں مطلب کیونکہ بس اب ویڈیو اینڈ کرتا ہوں. الطاف حسین صاحب بڑے تلخ سوالات کرتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ پھر ان کی تحریر پر پابندی ہے. بہت سے لوگ اس کو ظاہر سچ سمجھتے ہیں جو ان کے فالوورز ہیں, ماننے والے ہیں, اور ان کی تعداد بھی زیادہ ہے. لیکن یہ پاکستان ہے, بہت ساری باتیں یہاں پر آپ نہیں کر سکتے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. مسئلے مسائل ہیں, ایشوز ہیں. میں نے کہا نا دو قومی نظریے پہ میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا, کسی قسم کی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. الطاف حسین کا ٹویٹ آپ پڑھیں, جا کے خود ہی پڑھیں, آپ دیکھ لیں انہوں نے جو کیا ہے, جو ریلیٹڈ تھی کراچی سے بات, وہ میں نے آپ کو بتا دی. میرا صرف ایک پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ جیسے میں بیٹا ہوں ایک مہاجر کا, میں اپنے آپ کو مہاجر نہیں کہتا, اور اس کا ایک لاجک, اس کی جو لاجک میں پیش کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ جی میرے والد صاحب ہجرت کر کے آئے تھے, ٹھیک ہے, میرے والد صاحب انڈیا سے ہجرت کر کے آئے تھے, وہ یہاں پر رہے, میں یہاں کراچی میں پیدا ہوا, پاکستان میں پیدا ہوا, تو میں پاکستانی ہوں. میں اردو سپیکنگ ہوں, میں اردو بولتا ہوں, میں پاکستان کے کسی بھی شہر میں رہوں, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن میں اپنے آپ کو مہاجر نہیں کہتا. مہاجر کی اولاد ضرور ہوں, میں اردو بولنے والا ہوں میں, لیکن میں اپنے آپ کو مہاجر نہیں کہتا. میں مکس اپ کر لیتا ہوں سب کے ساتھ اپنے آپ کو کہ نہیں یار, ناؤ آئی ایم جسٹ پاکستانی. میرے والد مہاجر تھے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہی بات میں اپنے بہت سارے دوستوں اور اب آپ کو کہتا ہوں. ہو سکتا ہے اس ویلاگ کو دیکھنے والے بہت سے لوگ اس بات سے مائنڈ کر جائیں, کیونکہ میں اکثر دیکھ رہا ہوتا ہوں مجھے لوگ کہہ رہے تھے جی آپ لفظ مہاجر کیوں نہیں استعمال کرتے اپنے ویلاگ میں, آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جی مہاجروں کو تنگ کیا جا رہا ہے. دیکھیے مہاجر, اس میں کوئی شک نہیں ہے, آباء و اجداد ہمارے مہاجر تھے, میرے والد مہاجر تھے. جتنے بھی ہمارے دیکھنے والے آج نوجوان ہیں, بہت سے ایسے ہوں گے جن کے والدین ہجرت کر کے وہاں سے آئے. آپ لوگ تو یہیں پیدا ہوئے نا, تو ہم اپنے آپ کو پاکستانی جو ہے وہ کہتے ہیں. ہم اپنے آپ کو اردو سپیکنگ بھی کہتے ہیں کہ ہاں جی ٹھیک ہے اردو سپیکنگ ہے. لیکن اب یہ بات جو ہے وہ الطاف حسین صاحب اپنے ٹویٹ میں باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ کر رہے ہیں,
اور ان کا یہی کہنا ہے کہ جی جو سن آف دا سوائل ہے نا ان کو، یعنی کہ سن آف دا سوائل کہہ کے کہ جی اکثر یہ کہا جاتا ہے مہاجروں کو جو یا اردو اسپیکنگ کو جو ہے نا وہ تانا ملتا ہے، وہ کہتے ہیں تم کون ہو، تمہاری تو کوئی زمین ہی نہیں ہے، تمہارا تو کوئی لینڈ ہی نہیں ہے، یو آر دا پیپل وداؤٹ اینی لینڈ، ہم ہیں سن آف دا سوائل سن آف دا لینڈ، ہمارے لینڈ ہے، ہمارا لینڈ ہے سندھی، ٹھیک ہے. یہ تانا دیا جاتا ہے اور یہ بڑا افسوسناک تانا ہے، اور یہ دیا جاتا ہے، ایسا نہیں کہ نہیں دیا جاتا. یہ شاید آپ کو ٹی وی پہ بیٹھ کے کوئی نہ بتائے، لیکن سوشل میڈیا پہ میں آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ کہا جاتا ہے. میرے اپنے بھانجے بھتیجے اسکول جاتے تھے، وہاں پر کچھ بچے آتے تھے، ظاہر ہے بہت سے مطلب ہمارے دوست احباب جو کہ سندھ سے ان کا تعلق ہے، تو وہ یہ کہتے تھے، کہنا نہیں چاہیے لیکن کہتے تھے، تانے دیتے تھے بچوں کو ایک دوسرے کے خلاف، وہ جیسے ہوتا ہے نا بچوں کو چھیڑخانی کرنا ایک دوسرے، تو یہ چیز ہوتی تھی کہ نہیں. تو بہرحال اس کے باوجود ٹھیک ہے، آپ دیکھیں حق نہ ماریں کسی کا، آپ میرٹ پہ کام کریں. یہی بات بار بار الطاف حسین کہہ رہے ہیں کہ جی میرٹ پر کرو، میرٹ پر، یہ کوٹا سسٹم جو ہے نا اس کو ختم کرو. اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ.